سو تاریخ بشریت میں جس چیز نے انسان کو زمین سے آسمان تک پہنچایا اسے سمندروں کی گہرائیوں تک پہنچایا اور اسے آسمان کی وسعت تک پہنچایا اور اسے اس زمین و آسمان کی تخلیق سے متعلق ہر علم کو قید کرنے کی طاقت دی وہ ایک قلم ہے اور ایک کتاب ہے دوستو آج ہم بات کریں گے کتاب کی اہمیت پہ تو سو میرے خیال سے ہم میں سے کوئی بھی ایسا شخص یقینا نہیں ہوگا جو یہ بھی کہے کہ میں اہل علم ہوں میں اہل قلم ہوں اور میرا تعلق کتاب سے نہیں ہے ایسا ممکن ہی نہیں ہو سکتا تاریخ انسانیت میں اگر ہم نظر دورائیں تو جب سے انسان نے زمین پہ قدم رکھا اور اس نے سیکھنا شروع کیا تو اس نے یہ کوشش کی کہ میں اپنے اس علم کو اپنی اس تحقیق کو کسی نہ کسی طریقے سے آنے والی نسلوں تک یا کم از کم اپنے لیے محفوظ کروں اور ایک ایسا وقت بھی آیا جب انسان نے قلم کو ایجاد کیا اور قلم کے ساتھ اس نے اپنے اس علم کو اپنی اس تحقیق کو جمع کرنے کی کوشش کی ابتدائی انسانوں نے اپنے علم کو مختلف طریقوں سے جمع کرنے کی قید کرنے کی اپنے پاس محفوظ کرنے کی اور اگلی آنے والی نسلوں تک پہنچانے کی, نے کی مختلف جو ہے وہ کوششیں کی جس میں ہم جانتے ہیں کہ لوگوں نے مختلف تختیوں کے اوپر مختلف جانوروں کی کھالوں کے اوپر علم کو تحقیق کو تہذیب و تمدن کو محفوظ کیا اور پھر انسانیت اس عروج پہ پہنچ کے انسانوں نے صفحے کی یعنی پیج کی ایجاد کی اور یہ یقیناً تاریخ انسانیت میں ایک بہت بڑا انقلاب تھا اور یہ یقیناً ایک انقلاب تھا اور ہمیں اس بات کا اقرار کرنا چاہیے اور ان لوگوں کو سلام پیش کرنا چاہیے جنہوں نے یہ انقلاب برپا کیا دوستو کتاب کتاب انسان کی زندگی میں اتنی ہی اہمیت رکھتی ہے جتنی انسانوں کے لیے زندگی اہمیت رکھتی ہے جتنی آپ کے لیے سانس اہمیت رکھتی ہے جتنی اگر میں یوں کہوں کہ جتنی ایک ماں کے لیے بیٹے کی اہمیت ہے اتنی ہی زیادہ اہمیت کتاب کی ہے کتاب ہمیں ماضی کی جو گتھلیاں ہیں وہ سلجھاتی ہے کتاب ہمیں ہمارا حال بہتر کرنے کی تجویز دیتی ہے کتاب ہمیں ہمارا مستقبل سمارنے کا ہنر سکھاتی ہے کتابیں بولتی نہیں ہیں لیکن ہمیں زبان سکھاتی ہیں کتابیں بولتی نہیں ہیں لیکن ہمیں یہ ضرور بتا دیتی ہے کہ تم نے کب کہاں کس وقت کس طرح بات کرنی ہے دوستو کتابوں نے انسان کی زندگی میں اتنا اہم رول ادا کیا ہے کہ شاید کسی نے بھی نہ ادا کیا ہو آپ تصور کریں کہ اگر کتاب نہ ہوتی تو کیا ہوتا مثال کے طور پہ آپ ایک مذہبی شخص ہیں آپ سوچیں کہ اگر کتاب نہ ہوتی مثلا اگر آپ یہودی ہیں آپ عیسائی ہیں آپ مسلمان ہیں آپ ہندو ہیں یعنی آپ دنیا کے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں تصور کریں کہ اگر کتاب نہ ہو تو کیا آپ کے پاس اپنی مذہبی عبادت اپنی مذہبی اصول نظریات معاملات کس طرح سے پہنچتے آپ کے جو رہنما گزرے ہیں ان کی زندگیاں ان کے کول ان کے کی کیے گئے اعمال طور طریقے آپ تک کیسے پہنچتے اور اگر آپ کسی بھی مذہب کے علاوہ اگر آپ سائنس کے طالب علم ہیں یا ایون کہ کسی بھی چیز کے طالب علم ہیں تو آپ تصور کریں کہ جو آج سے ہزاروں سال پہلے مفکرین تھے فلاسفر تھے سائنسدان تھے یا ایمن کے اور بھی جو لوگ تھے تو ان کا علم ان کی سوچ آپ تک کیسے پہنچتی یہ صرف اور صرف الفاظ کی کتاب کی بدولت آج ہمارے پاس ہماری تاریخ موجود ہے آج اگر ہم نے تمام تحقیق کو محفوظ کیا ہے تو صرف اور صرف کتاب میں لیکن ایک بدقسمتی ہے آج اس وقت کہ ہم نے کتابوں کو یکسر بھلا دیا چھوڑ دیا بلکہ یہ ایک بہت ہی ایک المیہ بھی ہے اور اس المیہ کو کوئی بھی شخص نہ اس پہ توجہ دینا چاہتا ہے اور نہ ہی شاید ہم اپنی آنے والی نسلوں کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے کہ وہ کتابوں کی طرف متوجہ ہوں کیوں کیونکہ آج ہمارا رجحان سوشل میڈیا کی طرف ہے آج ہم نے سیکھنے کا ذریعہ صرف اور صرف سوشل سائٹ کو رکھا ہے نہ کہ کتاب کو سوشل سائٹ معتبر ہو سکتا ہے لیکن کتاب سے زیادہ معتبر نہیں ہو سکتا دوستو کیا آپ تصور کریں کہ کسی بھی شخص کے دل میں اگر آپ اپنی جگہ بنانا چاہتے ہیں کس طرح سے بنا سکتے ہیں یہ ایک سوال آپ کوشش کریں کہ آپ بغیر الفاظ کے بغیر کسی بھی بہترین جملوں کے کیا آپ کسی کے دل میں اتر سکتے ہیں اور یقیناً آپ کو اگر کسی کے دل میں اترنا ہے تو یقیناً آج آپ کو ناول پڑھنے پھریں گے آپ کو کہیں سے محبت کی چار الفاظ سیکھنے پڑیں گے ہو سکتا ہے کہ کوئی مجنو یہ کہے کہ محبت کے الفاظ تو یوں ہی دل سے نکل جاتے ہیں اس میں مغالطہ نہیں ہے لیکن اکثر و بیشتر جو افراد ہیں وہ یقیناً کہیں سے پڑھتے ہیں کاپی پیسٹ کر کے آگے پہنچاتے ہیں اس کے علاوہ آپ کو کسی بھی تحقیق پہ کسی بھی سلسلے میں کوئی بھی ریسرچ چاہیے آپ چاہتے ہیں کہ میں زندگی سے متعلق پڑھوں میں اپنے متعلق پر ہوں میں سوچوں میں سوچتا ہوں کہ فلاسفہ فلسفہ کیا ہے میں سوچتا ہوں سائنس کیا ہے میں سوچتا ہوں کہ انسان کس طرح زندہ ہے موت کیا ہے حیات کیا ہے بیکٹیریا کیا ہیں زندگی کیا ہے روح کیا ہے سمندر میں کیا ہو رہا ہے یہ زمین و آسمان کس طرح گردش کر رہے ہیں ہم سائنس کے طالب علم ہونے کے حوالے سے اگر یہ ساری چیزیں جاننا چاہتے ہیں تو ہم کس طرح سے جس ساری چیزیں حاصل کریں گے کتاب آپ تصور کریں کہ اگر اس کائنات میں اس زمین میں اس زمین میں کتابیں نہ ہوتی تو ہم کس طرح سے علم حاصل کرتے ہم کس طرح سے آنے والی نسلوں تک یہ سب کچھ منتقل کرتے یا جو کچھ ہم تک منتقل ہوا ہے وہ کس طرح سے منتقل ہوتا تو یہ ایک بہت ہی بڑا سوال ہے ہمیں کتابوں کی اہمیت کو سمجھنا پڑے گا ہمیں کتب بینی کی طرف آنا پڑے گا اگر ہم نے کتب بینی چھوڑ دی ہم نے کتاب مطالعہ کرنا چھوڑ دیا تو یقیناً یہ نہ صرف ہم ہمارے ساتھ زیادتی کریں گے بلکہ آنے والی نسلوں کے ساتھ بھی ہم بہت بڑی زیادتی کریں گے ہمیں چاہیے کہ ہم کتاب دوست بنیں کتابوں سے محبت کریں کتابوں کی قربت حاصل کریں یہاں ایک حدیث یقیناً کوڈ کرنا چاہوں گا حضرت علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کتاب علماء کے باغات ہیں لہٰذا اگر کتاب علماء کے باغات ہیں تو ہم یہ پھل کیوں نہیں کھانا چاہ رہے ہم اس باغ میں کیوں نہیں آتے باغات تو انسانوں کو جو ہے وہ ہٹ چہ جو ہوتی ہے اندر جو پرندہ ہوتا ہے ہمارے وہ چہچہا اٹھتا ہے ہماری آنکھوں میں جو ہے سبزہ دیکھ کر ہماری آنکھ کہتے ہیں کہ سبزہ دیکھیں تو آپ کی آنکھوں کی بینائی میں اضافہ ہوگا جب ہم اس کتابوں کے باغات میں اتریں گے نہیں ہمارا جو قلب اس کی بینائی میں اضافہ کیسے ہوگا لہذا ہمیں کتابوں کی طرف آنا چاہیے یہ بہت ضروری ہے دوستو انشاءاللہ اگر آپ جورے رہیں گے تو انشاءاللہ ہم اس طرح کی اور مزید جو ہے وہ اہم گفتگو کریں گے اور آپ کے سامنے نئی تحقیق کے دروازے کھولیں گے انشاءاللہ جڑے رہیں بہت شکریہ فی امان اللہ